नाज़रीन, इंसानी तारीख हमेशा से ही पुरअसरार रही है। कुछ ऐसे पेचीदा राज हैं जो वक्त गुजरने के साथ साथ हमारे सामने आए और उन्हें सुलझा लिया गया। मगर इस मौजूद और जदीद दौर में अब भी कुछ राज ऐसे हैं जिन्हें सुलझाने से ये दुनिया अब तक कासिर है। नाज़रीन, मिस्र का नाम सुनते ही हमारे जहन में पहली तस्वीर पिरामिड्स की आती है, जो कि हैं तो 4500 साल पुराने, मगर अब तक इस सिविलाइजेशन के शानदार आर्किटेक्ट की अक्कासी कर रहे हैं। वैसे तो आर्कियोलॉजिस्ट ने दुनिया भर के तमाम कदीमी आसार को स्टडी करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, मगर इन इजिप्टियन पिरामिड्स के मुतालिक कुछ सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब किसी के पास नहीं। जैसा कि ये पिरामिड्स किस मकसद के लिए बनाए गए, कैसे बनाए गए, इनमें लगे हजारों टन वजनी पत्थरों को कैसे ऊंचाई तक ले जाया गया। चूंकि उस जमाने में कोई मशीनरी मौजूद नहीं थी, इसलिए उन पिरामिड्स को मुकम्मल इंसानी मदद से बनाया गया। इसलिए उन पिरामिड्स को लार्जेस्ट मैन मेड स्ट्रक्चर कहा गया है, जो कि 4000 सालों से अब तक मौजूद हैं। नाजरीन, आज की वीडियो में बात करेंगे इन्हीं पिरामिड्स के मुतालिक उठने वाले कुछ सवालात पर और उनके मुमकिन जवाबात पर, मगर इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ज़मीन से 480 फुट ऊंचाई वाले ये पिरामिड्स तकरीबन 4500 साल पुराने हैं, जिनमें 3 बड़े पिरामिड्स के अलावा कुल 138 पिरामिड्स हैं। इन पिरामिड्स की बनावट कुछ इस तरह की मजबूती से की गई है, इन हज़ारों सालों में दर्जनों अर्थक्वेक्स और मौसमियाती तब्दीलियों के बावजूद उनके स्ट्रक्चर में कोई ख़ास तब्दीली नहीं आई। इन पिरामिड्स में सबसे बड़ा पिरामिड द ग्रेट पिरामिड ऑफ गिज़ा कहलाता है, जिसकी बेस का एरिया 13 एकड़ है। यानी कि इस पिरामिड्स का इतना एरिया है जिसमें 9 फुटबॉल फील्ड्स बन जाएं। द ग्रेट पिरामिड ऑफ गिज़ा को बनाने में तकरीबन 23 लाख बड़े पत्थरों का इस्तेमाल किया गया, जिनका वजन 2.5 टन से लेकर 8000 टन के बीच था। इस हिसाब से अगर पिरामिड के वजन का अंदाज़ा लगाया जाए तो वो 60 लाख टन बनता है, जो कि 12 बुर्ज खलीफा के वजन के बराबर है। नाज़रीन, सदियों से मुख्तलिफ रिसर्चर और आर्कियोलॉजिस्ट की टीम्स इस बात का अंदाज़ा लगाने से कासिर है कि इस पिरामिड की चारों साइड्स एग्जैक्ट नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट की तरफ कैसे बनाई गई, जबकि इस दौर में कोई कंपास या ऐसा सिस्टम मौजूद नहीं था जिससे डायरेक्शंस का अंदाज़ा लगाया जा सके। आखिरकार वो इस नतीजे पर पहुंचे कि इन पिरामिड को बनाने में उस वक्त के आर्कियोलॉजिस्ट की मदद ली गई, जिन्होंने पोलर स्टार्स यानी कि वो सितारे जिनकी मदद से ज़मीन के पोल्स का पता चलता है, उनकी मदद से नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट की डायरेक्शंस में इस पिरामिड की चारों साइड्स बनाई गई। दूसरा सवाल जो रिसर्चर्स के ज़हन में था कि इतने भारी भरकम स्ट्रक्चर को बनाने और उसे अपनी जगह पर मजबूत रखने के लिए इसके नीचे वाली जगह का हमवार होना बहुत ज़रूरी था। मगर उस वक्त न लेज़र लेवलर मौजूद था, न बबल लेवल, जिससे सतह के हमवार होने का अंदाज़ा लगाया जा सके। जिसका अब मुमकिन जवाब ये दिया जाता है कि मुमकिन है कि पिरामिड के इंजीनियर्स ने पिरामिड की चारों साइड्स में नालियों में पानी भरा होगा और फिर एक साइड के पानी को दूसरे साइड के पानी से मैच करके सतह हमवार होने का पत्ता लगाया होगा। ज़मीन की डायरेक्शन सेट करने और सतह हमवार करने के बाद अब कंस्ट्रक्शन का काम शुरू करना था, जिसके लिए कई टन वजनी पत्थरों को काटकर स्क्वायर और रेक्टेंगल की शक्ल दी गई। मगर यह सब कैसे मुमकिन हुआ जबकि उनके पास न ग्राइंडर थे और न ऐसी मशीनरी जो पत्थर काट सके? जिसका जवाब आर्कियोलॉजिस्ट ने यह दिया कि इजिप्टियंस ने कॉपर और आर्सेनिक से बने टूल्स का इस्तेमाल करके घंटों लगाकर पत्थरों को इस शेप में लाया होगा। ये पत्थर एक खास किस्म के पत्थर थे जिन्हें आजकल लाइमस्टोन कहा जाता है। इन पत्थरों को कंस्ट्रक्शन साइट से 250 किलोमीटर दूर टोरा के शहर से लाना था। अब नया मसला इन पत्थरों की ट्रांसपोर्ट का था और ये पत्थर भी टनों के हिसाब से वजनी थे, जिन्हें ना कोई जानवर ट्रांसपोर्ट कर सकता था और ना ही उनके पास ट्रक्स की सहूलत मौजूद थी। मगर हैरत अंगेज तौर पर यह काम मजदूरों और कश्तियों से लिया गया, जिसमें गिजा और टोरा के दरमियान बहते दरिया से फायदा उठाया गया और बड़ी कश्तियों में ये पत्थर रखकर गिजा तक पहुंचाए गए। मगर यह काम इतना आसान नहीं था जितना कहने में लग रहा है। इतने बड़े पत्थरों की लोडिंग और अनलोडिंग के लिए मजदूरों की अच्छी खासी तादाद ने मशक्कत की होगी। हर मरहले के बाद एक नया सवाल आर्कियोलॉजिस्ट और रिसर्चर्स के ज़हन में था। अब पत्थरों को ट्रांसपोर्ट के बाद लाया गया और पिरामिड के नीचे की तह भी लगा देगी, मगर जैसे जैसे पिरामिड ऊंचा होता गया ये भारी भरकम पत्थर ऊपर पहुंचाए कैसे गए? ना उनके पास पुलिस का निज़ाम था और ना कोई और लिफ्टिंग सिस्टम, जिससे ये बात तो वादे है कि पत्थर मजदूरों की बड़ी तादाद नहीं ऊपर पहुंचाए। मगर एक्सपर्ट्स के मुताबिक या तो पिरामिड पर जिग जैग पाथवे बनाया गया या फिर स्पाइरल पाथवे के तरीके से यह पत्थर ऊपर पहुंचाए गए। मगर नाजरीन, मामला इतना आसान नहीं था कि पत्थर जमा करके एक पहाड़ नुमा चीज़ बनाई और बस।
ابھی اس میں بہت ذہانت اور انجینئرنگ لگنی تھی کیونکہ پیرامڈس کے اندر کمپارٹمنٹس بھی بنائے گئے تھے۔ ان کمپارٹمنٹس کو ایک دوسرے سے جوڑنے کے راستے بھی موجود تھے، ساتھ ہی کئی چھوٹی چھوٹی سرنگیں بھی بنائی گئی تھی۔ اب تک پیرامڈ آف گزا میں 2 کمپارٹمنٹس دریافت کیے جا چکے ہیں، جن میں ایک کو کنگز چیمبر، دوسرے کو کوئنز چیمبر کا نام دیا گیا ہے۔ جب ریسرچرز کی ٹیم نے ان کمپارٹمنٹس کے اندر گئی تو انہوں نے دیکھا کہ کنگز چیمبر میں گرینائٹ سے بنا ایک تابوت دیکھا۔ یاد رہے کہ گرینائٹ دنیا میں ڈائمنڈ کے بعد سب سے سخت پتھر ہے۔ اب دنیا بھر سے آرکیالوجسٹ کو بلایا گیا، مگر وہ اس کا جواب دینے سے قاصر تھے کہ اس زمانے میں گرینائٹ جیسے سخت پتھر کو کیسے کاٹا گیا، جبکہ موجودہ دور میں بھی اس پتھر کو کاٹنے کے لیے ہائی پاور کے گرائنڈرز درکار ہوتے ہیں۔ آخر کار کئی سالوں کی ریسرچ نے اس مسٹری کو بھی سالو کر دیا، اور یہ تفصیل بتائی گئی کہ ایجپٹین ورکر نے بنا دانتوں والے آرے استعمال کیے، مگر اس طریقے سے گرینائٹ جو کاٹنے پر تقریباً 4 ماہ کا وقت لگا ہوگا۔ ناظرین، اب یہ سوال اٹھتا ہے کہ کنگ چیمبر میں موجود اس گرینائٹ کے تابوت کو اندر کیسے لایا گیا، کیونکہ جس داخلی راستے سے ریسرچرز اندر داخل ہوئے تھے وہ اتنا چھوٹا تھا کہ انسان بھی جھک کر داخل ہوتا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس سوال کا جواب یہ نکالا گیا کہ پہلے کنگ چیمبر کی تعمیر کی گئی، اس کے بعد اس میں وہ گرینائٹ کا بنا تابوت رکھا گیا اور پھر داخلی راستہ تشکیل دیا گیا۔ ناظرین، اب یہ بنے بنائے پیرامڈ تو ہمارے سامنے موجود ہیں، مگر ہر چیز کو دیکھ کر یہ سوال ضرور اٹھتا ہے کہ کن لوگوں نے اسے بنایا ہوگا اور اسے بنانے کے پیچھے کتنے لوگوں کی محنت ہوگی۔ اس سوال کی کھوج کی گئی، مگر ہمارے سامنے مختلف تھیوریز پیش کی گئی، جیسا کہ پیرامڈز بنانے کے لیے مزدوروں کے طور پر ان قیدیوں کو کام میں لایا گیا جو ایجپٹ سے نہیں تھے۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ ایلینز کے بنائے ہوئے سٹرکچرز ہیں، مگر ایکسپرٹ سالوں کی محنت کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ پیرامڈ سائٹ سے ملنے والی ہڈیوں کے مطالعے سے یہ پتہ چلا کہ ان میں کچھ ایسے لوگ بھی تھے جن کی ہڈیاں کام کے دوران ٹوٹیں اور انہیں دوبارہ جوڑا گیا تھا، اور کافی مزدوروں کی سرجریز بھی ہو چکی تھی۔ ریسرچرز کا ماننا ہے کہ اس قسم کی میڈیکل فیسلٹیز اس زمانے میں مزدوروں کو دینے کا رواج نہیں تھا، لہذا پیرامڈز کو بنانے والے لوگ سلیوز نہیں تھے، بلکہ مہارت رکھنے والے انجینئرز اور ان کی ٹیمز تھی جن کا اچھی طرح رہنے اور کھانے پینے کا خاص خیال رکھا گیا تھا۔ ماہرین کے مطابق اس بڑے پیرامڈز کی بناوٹ میں اس وقت تقریباً 1 لاکھ مزدوروں نے حصہ ڈالا تھا۔ ناظرین، سب سے اہم سوال یہ تھا کہ آخر ان پیرامڈز کو بنانے کا مقصد کیا تھا جس کے لیے لاکھوں مزدوروں سے کام لیا گیا۔ اس میں سیکرٹ چیمبرز بنائے گئے اور منو وزنی پتھروں کو استعمال کیا گیا۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ پیرامڈز ایجپٹ کے بادشاہوں کے مقبرے کے طور پر بنائے گئے تھے، مگر ریسرچرز کا کہنا ہے کہ اتنا بڑا کام صرف ممیز کو دفنانے کے لیے نہیں کیا جا سکتا۔ تب سے اب تک اس سوال پر کھوج جاری ہے، مگر اب تک کسی صحیح نتیجے پر نہیں پہنچا جا سکا۔ ناظرین، صدیوں سے ہی ایجپٹ اس کے پیرامڈز اور ان میں دفن رازوں کی کھوج جاری ہے۔ اسی کام میں مزید اضافہ تب ہوا جب پیرامڈز کا ایک ایریل امیج وائرل ہوا جس میں دیکھا گیا کہ تینوں پیرامڈز ایک لائن میں نہیں ہیں۔ ایکسپرٹس کو یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہی لوگ جو 4500 سال پہلے پیرامڈ آف گزا بنانے میں بغیر کام کر سکتے ہیں، وہ ان کی الائنمنٹ میں کیسے کسر چھوڑ سکتے ہیں۔ اس سوال کا جواب تب ملا جب رابرٹ بوول نے اس کی یہ ایکسپلینیشن دی کہ ایجپٹین ستاروں پر یقین رکھنے والے لوگ تھے اور ایسٹرالوجی کو بہت مانتے تھے۔ اسی وجہ سے انہوں نے اورینز بیلٹ کے 3 ستاروں کی پوزیشنز کے حساب سے یہ پیرامڈز بنائے، مگر مزید تحقیق کے بعد یہ بھی کہا جانے لگا کہ یہ پیرامڈز ان سٹارز کے ساتھ بالکل الائن نہیں ہے، یا پھر وقت کے ساتھ ساتھ ان سٹاروں کی جگہ تھوڑی شفٹ ہو گئی ہے۔ ابھی تک یہ بھی انہی رازوں میں شامل ہے جنہیں اب تک سلجھایا نہیں جا سکا۔ انہی رازوں کو سلجھانے کے لیے پیرامڈز کو ایکس ریز کے ذریعے بھی اسٹڈی کرنے کی کوشش کی گئی، جس میں پتہ چلا کہ کنگ اور کوئین چیمبرز کے علاوہ بھی پیرامڈز کے ٹاپ پر ایک چیمبر ہے۔ ڈاکٹر زہی حواس کا کہنا ہے کہ شاید یہی وہ چیمبر ہے جس سے ہمیں پیرامڈز کے باقی رازوں کا پتہ چل سکتا ہے۔ اس سیکرٹ چیمبر تک پہنچنے کے لیے 5 سال لگا کر روبوٹ ٹائپ کیمرہ بنایا گیا، جس کو 1993 میں پیرامڈز کی ایک چھوٹی سرنگ کے اندر بھیجا گیا۔ 200 میٹر کے بعد کیمرے نے پتھر کا ایک سلیب دکھایا گیا، اس نے راستہ بند کیا ہوا تھا۔ اس کے لیے مزید 8 سال لگا کر نیا روبوٹ بنایا گیا جس کے آگے ڈرل مشین لگی ہوئی تھی تاکہ اس پتھر میں سے سوراخ کیا جا سکے۔ اس پتھر سے سوراخ کرنے کے بعد ایک چھوٹا کیمرہ اس میں داخل کیا گیا جس نے ریسرچرز کو ایک نئی کشمکش میں ڈال دیا۔ اس سلیب کے آگے ایک اور پتھر تھا، اس نے آگے کا راستہ بند کیا ہوا تھا، مگر جب کیمرہ زمین کی طرف گھمایا گیا تو زمین پر لال رنگ میں کچھ خاص لکھائی گئی تھی جس کی سمجھ نہ آرکیالوجسٹ کو تھی اور نہ ریسرچرز کو، اور نہ اب تک اسے کوئی سمجھ سکا ہے۔
ناظرین، ایجپٹ اور پیرامڈ سے جڑی یہ تمام باتیں اور سوال جن کے جواب ہمیں ریسرچرز نے دیے ہیں، کوئی نہیں بتا سکتا کہ یہ کتنے ایکوریٹ ہیں، کیونکہ یہ صرف خود سے لگائے گئے اندازے ہیں، نہ کہ ہسٹری سے ثابت شدہ چیزیں۔ لہٰذا یہ ویڈیو صرف انفارمیشن کے لیے بنائی گئی ہے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔